अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरनल कुरान नाम के सासन तफसीर का लेसन नंबर 2.128 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 128 और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 121। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही उलाइका युमिनूना बिही व मन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम दाल या से माने जिन्हें, दोज। आतैनाहुम अलिफ ताया से माने हमने दी उन्हें, वी हैव गिवन देम। अल किताबा काफ ताबा से है माने किताब, द बुक। यतलूनहु ता लाम वाव से है माने उसकी तिलावत करते हैं। रिसाइटेड हक्का हा काफ काफ से है माने हक, राइट। तिलावतिही ता लाम वाव से है माने उसकी तिलावत, इट्स रिसाइटेशन। उलाइका अलिफ वाव लाम अलिफ हमजा से रूट वर्ड है माने वही लोग, दोज पीपल। युमिनूना अलिफ मीम नून से रूट वर्ड है माने ईमान रखते हैं। बिलीव बिही बा से रूट वर्ड है माने उस पर। इन इट वमन मीम नून से है माने और जो। एंड हु एवर यकफुर काफ फा रॉ से है माने इनकार करें, डिसबिलीव्स। बिही बा से है माने उसका। इन इट और देर इन। फउलाइका अलिफ वाव लाम अलिफ हमजा से माने पस वही। देन दोज हुम हा मीम से माने वो, दे। अल खासिरून खास सीन रॉ से माने खसारा पाने वाले हैं, द लूजर्स। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा हमने जिन्हें किताब दी, यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही वो उसकी तिलावत करते हैं जैसा उसकी तिलावत का हक है। उलाइका युमिनूना बिही वही इस पर ईमान रखते हैं। व मन यकफुर बिही और जो उसका इनकार करें, फउलाइका हुमुल खासिरून बस वही खसारा पाने वाले हैं। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। हमने जिन्हें किताब दी वो उसकी तिलावत करते हैं जैसा उसकी तिलावत का हक है, वही उस पर ईमान रखते हैं और जो उसका इनकार करें बस वही खसारा पाने वाले हैं। इंग्लिश में फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा दोज टू whom we have given the book, यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही recite it as it should be recited, उलाइका युमिनूना बिही they are the ones that believe therein, वमन यकफुर बिही and whoever disbelieves therein, फउलाइका हुमुल खासिरून then those are the losers। complete translation देखें। those to whom we have given the book recite it as it should be recited, they are the ones that believe therein and whoever disbelieves therein then those are the losers। तशरीह कलिमात देखें। तिलवन के माने पीछे चलना, तिलावतन के माने जबान के पीछे पीछे दिल का रहना यानी समझ कर पढ़ना। कुरान की तिलावत से मुराद कुरान को समझ कर पढ़ना। हक़्क़ तिलावतिही तिलावत का हक अदा करते हुए, इल्म के मुताबिक अमल करते हुए, यानी तिलावत का हक अदा करने से मुराद कुरान में जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको अप्लाई करना। फउलाइका हुमुल खासिरून तो वही है खायब व खासिर, नुकसान उठाने वाले, जियाकार, खसारे में पड़ने वाले, यानी जो लोग कुरान का इनकार करते हैं वो खसारा पाने वालों में से हैं। तफसीर आयत देखें। सबसे पहले देखते हैं कुरान का हक अदा करने का तरीका क्या है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मोमिन बंदे कुरान ऐसे पढ़ते हैं जैसे कि कुरान पढ़ना चाहिए और वो उसका हक अदा करते हैं। कुरान की आयत को ठहर ठहर कर पढ़ें। सबसे पहले तो अदब और एहतराम से कुरान को आहिस्ता आहिस्ता पढ़ें, ठहर ठहर कर पढ़ें। आयत को समझें, उनमें गौर व फिक्र और तदब्बुर करें, यानी आयत अल्लाह के अहकामात हैं उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें, गौर व फिक्र करें, उनमें तदब्बुर करें, कुरान के वादों की उम्मीद रखें, उसकी तंबीहों से खायफ रहें। यानी कुरान में अल्लाह ने जो वादे किए हैं उन वादों के सच साबित होने की उम्मीद रखें और जो वार्निंग्स हैं उनसे डरें, उसके किस्सों से इबरत हासिल करते रहें। यानी कुरान में पिछली उम्मतों के कई वाक़यात हैं, उन वाक़यात से इबरत हासिल करें, यानी उनमें क्या लेसन है हमारे लिए देखें, उसके अहकाम की तामील करते रहें और जो ममानियतें हैं उससे बाज रहें। यानी कुरान जो काम करने का इंस्ट्रक्शन दे रहा है वो करें और जो काम से मना कर रहा है उसे रुक जाएं। देखिए अल्लाह ताला फरमाते हैं वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फ़स्तमिऊ लहु वंसितू लअल्लकुम तुरहमून
اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے کان لگا کر سنو اور چپ رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یعنی قرآن جب کوئی اور پڑھ رہا ہو یا جب آپ پڑھے ہوں تو یہ ضروری ہے کہ توجہ سے پڑھیں اور دوسرے کاموں میں اپنے آپ کو ملوث نہ کریں۔ ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو، یعنی اطمینان کے ساتھ پورے حقوق ادا کرتے ہوئے اس کی تلاوت کی جائے۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، پھر کیوں قرآن پر غور نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ یعنی قرآن کو ادب اور احترام کے ساتھ پڑھنا ہے اول، اور دوم اس میں غور و فکر کرنا ہے، اس کی آیات میں تدبر کرنا ہے، یہ جاننا ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے کیا احکامات بھیجے ہیں۔ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین، اے لوگو تمہارے رب سے نصیحت اور دلوں کے روگ کی شفا تمہارے پاس آئی ہے اور ایمانداروں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ قرآن ایک نصیحت ہے اور دلوں کے روگ کی شفا ہے، یعنی انسان کے دل میں جو گناہ پنپتے رہتے ہیں ان گناہوں کا یہ سلیوشن بتاتی ہے، گناہوں سے روکنے کا کام کرتی ہے، اور مومن بندوں کے لیے یہ گائیڈنس ہے اور اللہ کی طرف سے رحمت ہے۔ لِتُنذِرَ بِهِ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ اتَّبِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ، اور یہ نصیحت ہے ایمان والوں کے لیے، تم لوگ اس کا اتباع کرو جو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے آئی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کلیئر انسٹرکشن دے رہے ہیں کہ قرآن کی اتباع کرنا ہے مومن بندوں کو، یعنی قرآن کو اپنی ڈیلی لائف میں اپلائی کرنا ہے، اس کے انسٹرکشنز کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ یہاں دیکھیں ان لوگوں کا ذکر آیا ہے جو قرآن آنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر سے واقف تھے، اور جب قرآن آیا تو ان کا کیا رویہ رہا۔ کہہ دیجئے کہ تم اس قرآن پر خواہ ایمان لاؤ خواہ ایمان نہ لاؤ، جن لوگوں کو قرآن سے پہلے علم دیا گیا تھا، یہ قرآن جب ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو تھوڑیوں کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں، یعنی حقیقی معنوں میں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں وہ جیسے ہی قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ کے آگے سربجود ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا رب وعدہ خلافی سے پاک ہے، بے شک ہمارے رب کا وعدہ ضرور پورا ہی ہوتا ہے، اور تھوڑیوں کے بل گرتے ہیں روتے ہوئے، اور یہ قرآن ان کا خشوع اور بڑھا دیتا ہے۔ یعنی جب قرآن پڑھیں تو خشوع و خضوع سے پڑھیں، اور جہاں جہاں آیت سجدہ آئے اللہ کے آگے سر جھکا دیں، سجدے میں چلے جائیں، اور قرآن میں جب کبھی جنت کا ذکر آیا اس کو اپنے لیے مانگیں، اور جب عذابوں کا ذکر یا دوزخ کا ذکر آیا تو اللہ سے اللہ کی پناہ مانگیں اس عذاب سے۔ جو لوگ اللہ کی کتاب کا حق ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر رحمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِم مِّن رَّبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، اگر یہ تورات و انجیل اور اللہ کی ان کی طرف نازل کردہ چیز پر یعنی قرآن پر قائم رہتے تو ان کے اوپر سے اور پیروں تلے سے انہیں کھانا ملتا۔ یعنی اہل کتاب تورات کے نازل ہونے پر تورات پر ایمان لاتے اور اس پر عمل کرتے، اور جب انجیل نازل ہوئی تو اس پر قائم رہتے، اور جب قرآن نازل ہوئی تو قرآن کی تعلیمات پر اگر یہ لوگ قائم رہتے تو اللہ تعالیٰ ان کو ہر طرف سے رزق پہنچاتا، یعنی اپنی رحمتیں ان پر ہر طرف سے نچھاور کرتا۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ تلاوت کے معنی ہیں قرآن سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے، صرف پڑھنے یعنی جسٹ ریڈنگ کا نام تلاوت نہیں ہے، ریڈنگ کرنے کو تلاوت نہیں کہتے، لفظ تلاوت میں خود اس کو سمجھنے کے معنی ہڈن ہیں۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں تمہارے سمجھنے کے لیے نازل کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ صاف الفاظ میں کہتے ہیں کہ تمہارے سمجھنے کے لیے کتاب اتاری گئی ہے عربی زبان میں۔ قرآن کی تلاوت کا حق ادا کرنا دراصل اس کے احکامات پر عمل کرنا ہے۔ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، تم لوگ اس کی اتباع کرو جو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے آئی ہے۔ قرآن ہدایت اور رحمت ہے مومنین کے لیے، وہدی ورحمۃ للمؤمنین، اور ایمانداروں کے لیے ہدایت ہے اور رحمت ہے، یعنی دنیاوی معاملات میں یہ ہمارے لیے ہدایت ہے، اخروی معاملات میں یہ ہمارے لیے ہدایت ہے، اور اللہ کی طرف سے رحمت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔